کرونا آیا اور ہماری جو روڈ تھی اس کی حالت جو تھی وہ بڑی خراب ہو گئی تھی، تو ہمارے نوجوانوں نے یہ طے کیا کہ ہم اس روڈ کو اپنی مدد آپ کے تحت ہم اس کو ریہیبلیٹیٹ کریں گے، تو اس میں ہم نے سب نے مل کے کنٹریبیوٹ کیا۔ تو میری چونکہ جو اسپیشلائزیشن تھی وہ جیولوجی ہے، اور اس میں یہ سارے جو پتھر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ٹوٹے ہوئے میرے اپنے ہاتھ کے ٹوٹے ہوئے ہیں، اور یہ سولنگ میں نے کیا ہے، یہ کٹنگ ساری میرے اپنے ہاتھ کی ہوئی ہے، اور یہاں دیواریں ہیں ان کے جو پتھر ہیں سارے میرے اپنے ہاتھ کے ٹوٹے ہوئے ہیں۔ پہلے اس کی صورتحال یہ تھی کہ اس پہ کوئی گاڑی، یعنی یہ 10 کلومیٹر کا جو ہمارا پیچ ہے یہ کم از کم بھی آپ کو 1.5 سے 2 گھنٹے لگتے تھے اس میں چلتے ہوئے۔ اگر کوئی بیمار خاتون کو ہاسپٹل لے جانا ہوتا تو بہت مشکل حالات تھی، یعنی کہ وہ اگر اس کو صحت مندی کی طرف لے جانے کی بجائے وہ اور ہی بری کنڈیشن میں ہو جاتی۔ ہمارے محلے کے جوان جب بھی اس کام کے لیے کھڑے ہوئے تو ہم لوگوں نے جب دیکھا کہ سارے کچھ کام ہو رہا ہے، تو پھر محلے کی خواتین نے اپنے طور پہ جو ہے نا امداد کرنے کے امداد کی خاطر جو اپنے قیمتی زیورات تھے تو وہ پیش کیے ان کے ساتھ، تو تعاون کرنے کے لیے ظاہر ہم نے پھر دوسری خواتین کو بھی متحرک کیا کہ وہ اس کام میں حصہ لیں۔ ٹوٹل فزیکل کاسٹ اس پہ آئی ہوگی یہ کوئی میرا خیال ہے کوئی 2 ملین سے کم میں ہم نے 10 کلومیٹر روڈ کو 100% ریہیبلیٹیٹ کر لیا ہے، اور جہاں جہاں جو دیوار بنانی تھی، جہاں پہ کنکریٹ کرنا تھا، جہاں پہ پیچز لگانے تھے، وہ سارا کام آپ کے سامنے جس طرح وہ ہے۔